अगर प्ले कर दिया है ना वीडियो को तो जाना मत छोड़ के, स्किप मत कर देना बिल्कुल भी। बड़े काम की बात इसमें आपको मैं बताने वाला हूँ। झूठों पर अल्लाह की लानत होती है, मैं बहरहाल आपसे ये बात कहता रहता हूँ, लेकिन आज मैं आपको वो हकीकत बताने के लिए जा रहा हूँ जो अल्हम्दुलिल्लाह अय है सुभान अल्लाह कुर्बान जाएं कि तीन ऐसे मौकों पर आप झूठ बोल सकते हैं, वहां पर झूठ बोलना जायज है। हाँ, 3 मौके, वो कौन कौन से मौके हैं जिन पर आप झूठ बोल सकते हैं? हाँ, समझ के जाना। हो सकता है आप में से बहुत सारे भाई बहनों को मालूम हो सकता है कि आपको मालूम ना हो। देखिए तो इसको समझ के जाना, जान के जाना, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ आप भी खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, अल्लाह आपको शादो आबाद रखे। फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए दुआ करते रहें और मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए दुआ करते रहें। मुफ्ती साहब की अपडेट आपको इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो के मैं पहले ये बता दूं कि 3 जगह पर झूठ बोल सकते हैं, वो जायज़ है। वो कौन कौन सी जगह है उसके बाद में इंशाल्लाह मुफ्ती साहब की थोड़ी सी अपडेट मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह। तो बने रहना, अपनी बात को मुकम्मल शुरू करते हैं। कल का जो सवाल हमने आपसे पूछा था कि ये बताइए कि वो कौन सी चीज़ है जिसको जब तक नहीं पढ़ेंगे तो कोई भी दुआ मांगेंगे अल्लाह की बारगाह में तो कबूल नहीं होने की है, रोक दी जाती है वो, जब तक उस चीज़ को ना पढ़ेंगे। तो वो चीज़ क्या है? माशाल्लाह आप सभी भाइयों ने बहनों ने बड़ा अच्छा जवाब दिया। तो कल के सवाल का जवाब मैं भी अभी आपको इसका देने वाला हूँ और आज का सवाल आपसे करने वाला हूँ। पहले बात करते हैं 3 जगह वो कौन कौन सी हैं जहां पर आप झूठ बोल सकते हैं। हाँ मेरे अजीजों, झूठ बोल सकते हैं और झूठों पर अल्लाह की लानत भी होती है, लेकिन ये जगह कौन सी है? बड़े ध्यान से आपको सुनना है, अपने मुसलमान भाइयों बहनों तक शेयर कर देना। एक ने भी अमल कर लिया ना, जब तक अल्हम्दुलिल्लाह उसका रिश्ता अच्छा रहेगा, उसको बहारें मिलेंगी, खुशियां मिलेंगी, आपको सवाब मिलता रहेगा। चलिए समझ गए होंगे आप, तो सुन के जाए, तफसीर से बता रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना, तवज्जो से सुनना, फिर इस वीडियो को लाजमी आगे शेयर करना। तो ध्यान से सुने, बताऊं? चलिए सुनिए। झूठ बोलना कैसा है? झूठ बहुत बड़ा गुनाह है, झूठे इंसान पर अल्लाह की लानत होती है, लेकिन अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है बेशक झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत है। लेकिन आज जो हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं, शायद आप में से कुछ भाई इस बात को नहीं जानते होंगे कि 3 मौके ऐसे हैं जहां पर झूठ बोलना जायज़ है। देखिए, झूठ को इस्लाम में सख्ती से मना किया गया है, लेकिन कहा जाता है कि 3 मौकों पर आप झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलना जायज़ है। इनमें सबसे पहला नंबर है कि बातिल के खिलाफ जंग में झूठ बोला जा सकता है। कहा जाता है कि अगर कोई जंग के मैदान में है और अपने दुश्मनों को डराने के लिए झूठ बोलता है कि हमारी एक बड़ी फौज हमारे पीछे आ रही है, तो इस तरह का झूठ बोलना जायज है, क्योंकि इस झूठ से बातिल दुश्मन से जंग जीतना मकसूद है। सुनते रहना, इसीलिए जंग के दौरान बोले गए झूठ को जायज कहा गया है। इस तरह बातिल दुश्मन को उलझाने के लिए भी झूठ बोलना जायज है, मतलब दुश्मन को उलझाने के लिए उस पर झूठ बोलना जंग में ये जायज है। नंबर 2, रिश्तेदारों के बीच में सुलह कराने में। ध्यान से सुनना, रिश्तेदारों के बीच में सुलह अगर आपने करा दी, चाहे बेशक आपने कोई झूठ बोल के कराई हो, चलिए सुनिए। तो दूसरे नंबर पर आता है कि रिश्तेदारों के बीच में सुलह कराने के लिए झूठ बोलना जायज है। अगर किसी के रिश्तेदार ने आपस में लड़ाई कर ली है और झूठ बोलकर दोनों रिश्तेदारों को हमने सुलह करा दी है, तो ऐसे मौके पर झूठ बोलना जायज है, इस झूठ से गुनाह नहीं मिलेगा। सुभान अल्लाह। और नंबर 3 जो बड़ा अहम है, शादीशुदा हैं आप तो सुन के जाएं। तीसरे नंबर पर आता है कि शोहर और बीवी का आपस में झूठ बोलना जायज है, और शोहर बीवी के झूठ से मकसूद ये है कि आपस में मोहब्बत उल्फत पैदा हो, तो इसे झूठ नहीं कहा जाएगा। यानी ऐसा झूठ जिससे शोहर और बीवी में आपस में मोहब्बत उल्फत पैदा हो, तो उसको जो है आपस में वो झूठ नहीं कहा जाएगा, वो जायज़ है। मिसाल के तौर पर शोहर अपनी बीवी से कहता है कि तुम तो मेरे लिए बहुत कीमती हो, ध्यान से सुनना, या फिर कहता है कि तुमसे ज़्यादा मेरे लिए कोई और प्यारा ही नहीं है, या फिर कहता है कि मेरे लिए तो तुम सब औरतों से ज़्यादा खूबसूरत हो। तो इस तरह के अल्फाज अगर वो कहे तो इससे वो झूठे मुराद नहीं है, जिससे हुकूक मारने का बाइस बनता हो या फिर बाजिवात हो फराइज के तो इस तरह के अल्फाज कहने से वो झूठे मुराद नहीं है। तो इस तरह के अल्फाज कहे इससे वो झूठे मुराद नहीं है, जिससे हुकूक मारने का बाइस बनता हो या फिर वाजिबात व फराइज से फरार होने का बाइस बनता हो। सिलसिले में एक हदीस है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 जगहों के अलावा कहीं झूठ बोलना हलाल नहीं।
جو 3 جگہ میں نے آپ کو بتا دی، ان کے علاوہ، ان 3 جگہ کے علاوہ کہیں بھی جھوٹ بولو گے تو وہ حلال نہیں ہے، وہ جائز نہیں ہے. اور ان 3 موقعوں پر اگر آپ جھوٹ بولتے ہو تو انشاءاللہ تعالی اس کو آپ کو کہیں نہ کہیں ثواب بھی ملے گا. وہ جائز ہے، وہ گناہ نہیں ہے میرے عزیزو. دیکھیے اتنا پیارا ہے ہمارا اسلام. میاں بیوی میں آپس میں نا اتفاقی ہو رہی ہے اور اس میں آپس میں محبت، میل محبت پیدا کرنے کے لیے، فتنہ نہ آگے کو بڑھے، اس لیے جھوٹ بولے تو وہ آپس میں ان کا جھوٹ جائز ہے. کوئی رشتہ دار آپ کا لڑائی کرے ہوئے ہیں، جھگڑا ہو گیا ہے اور بہت سالوں سے ناراضی چل رہی ہے، ان میں آپ صلح کروا دیں تو بھائی وہاں جھوٹ بولنا آپ کا جائز ہے. آپ نے کوئی جھوٹ بول کے ان کی صلح کرا دی ہو تو وہ جائز ہے میرے عزیزو. جنگ کے دوران اگر باطل پر غلبہ پانا ہے، اگر کوئی ایسا بڑا جھوٹ بول دیا کہ ہماری فوج پیچھے سے آ رہی ہے، بھی تم کو دیکھ لیں گے، تو یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ جائز ہے. حال 3 موقعوں پر جو جھوٹ بولنا جائز ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب اس کو آپ اپنے مسلمان بھائیوں تک شیئر ضرور کرنا. تو کل کا جو سوال ہم نے پوچھا تھا دھیان سے سننا، ابھی کلام بھی سنانے والے ہیں آپ کو. کلام بہت پیارا، مفتی صاحب کے بارے میں بھی کچھ بتانے والے ہیں. دیکھیے کل میں نے پوچھا تھا یہ بتائیے کہ وہ کون سی چیز ہے اگر اس کو نہیں پڑھو گے تو بھائی آپ کی دعا روک دی جائے گی. جب تک اس کو نہیں پڑھو گے دعا نہیں اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گی. وہ ہے درود پاک. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جو بھی درود پاک آپ کے یاد ہو آپ پڑھا کریں میرے عزیزو. اگر درود شریف نہیں پڑھیں گے تو کوئی بھی دعا مانگیں گے تو اس کو روک دیا جائے گا میرے عزیزو. اس بات کو ہلکے میں نہ لینا، اس پر عمل کرنا، اس کو فالو کرنا. اب میرا آج کا سوال سن لیجئے. وہ بتائیے کون سی چیز ہے، وہ کون سی چیز ہے جو ہمیشہ خیر اور بھلائی جس سے ملتی ہے؟ وہ کیا ہے جس سے ہمیشہ خیر ملتی ہے اور بھلائی ملتی ہے؟ کل تک دیکھنا، کل صبح 10 بجے تک کون سا بھائی کون سی بہن ہمیں اس کا جواب دیتے ہیں کمنٹ باکس میں. ٹھیک ہے، سوال آپ سے کر لیا ہے. تو سلمان اظہری صاحب کے بارے میں بتا دوں کہ ان کو 8 مئی ملی ہے، بٹ 3 کیس ہوئے تھے. تو ان میں سے پہلے کیس کی سنوائی 8 تاریخ کو ہوگی. پتہ نہیں کس طریقے سے اس کیس کو لے کے چل رہے ہیں ایڈوکیٹس، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے میرے عزیزو. 23-24 جولائی کا 30 جولائی تک کا معاملہ سامنے آیا ہے کہ کچھ کیسوں کی سنوائی آگے ہوگی. پہلے 8 مئی میں جو سنوائی ہو رہی ہے وہ ایک کیس کی ہوگی، پتہ نہیں کون سے کیس کی ہوگی. تو دعا کریں کہ اب بس اللہ ہی بہتر جانے کہ اللہ کو بھی کیا منظور ہے ہم نہیں جانتے میرے عزیزو. دعائیں کرتے رہیں مفتی صاحب کے لیے، ہم دعا تو برابر کر رہے ہیں، ہم دعا ہی کر سکتے ہیں میرے عزیزو. تو مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے دعا کرتے رہیں، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کرتے رہیں. ہاں میرے عزیزو کلام سن لیجیے، کلام بہت پیارا ہے، دل کی کلیاں کھل جائیں گی. نوری نوری جلوہ تیرا، سارا عالم صدقہ تیرا. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صدقہ ہے جو آج ہم دنیا میں سانس بھی لے رہے ہیں. ہاں میرے عزیز آئیے کلام شروع کرتے ہیں. نوری نوری جلوہ تیرا، سارا عالم ہاں صدقہ تیرا. میرے مولا نوری نوری جلوہ تیرا، سارا عالم ہاں صدقہ تیرا. میرے مولا نوری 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 جلوہ تیرا، سارا عالم ہاں صدقہ تیرا. سنے نور خدا نے کیا کیا جلوے دکھا دیے ہیں. نور خدا نے کیا کیا جلوے دکھا دیے ہیں. سینے کیے ہیں روشن، سینے کیے ہیں روشن، دل جگمگا دیے ہیں. لہرا کے زلف مشکی نافع لٹا دیے ہیں. ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں. جس راہ چل دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں. نوری نوری جلوہ تیرا، سارا عالم ہاں صدقہ تیرا. میرے مولا نوری نوری جلوہ تیرا، سارا عالم ہاں صدقہ تیرا. اور سنیے کہ آنکھیں کسی نے مانگی، جلوہ کسی نے مانگا، ذرہ کسی نے چاہا، صحرا کسی نے مانگا.
کر ہی اس سے پایا جتنا کسی نے مانگا، بڑھ کر ہی اس سے پایا جتنا کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں تو دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں، نوری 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 جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا میرے مولا، نوری نوری جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا۔ اور سنیں، گر یوں ہی رنگ اپنا محشر میں زرد ہوگا، دوزخ کے ڈر سے ہر ایک، دوزخ کے ڈر سے لرزا ہر ایک فرد ہوگا، پھر میرے مصطفیٰ کو امت کا درد ہوگا، اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، نوری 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 جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا میرے مولا، نوری نوری جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا۔ اب آخری مقطع سنیں، عنوان شہیدی ہے نعت رسول اکرم، تعریف جتنی کیجے احمد رضا کی ہے کم، عنوان شہیدی ہے نعت رسول اکرم، تعریف جتنی کیجے احمد رضا کی ہے کم، گوہر ہے شعر و فن کے وہ تو امام اعظم، گوہر ہے شعر و فن کے وہ تو امام اعظم، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہیں جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں، نوری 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 جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا میرے مولا، نوری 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 جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا، نوری نوری میرے آقا، نوری نوری صلی اللہ، نوری نوری میرے مولا، نوری نوری جلوہ تیرا سارا عالم، ہاں صدقہ تیرا۔ تو میرے عزیزو، جیسا بھی یہ کلام لگا ہو بس دعاؤں سے نوازیں، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ سوال کا جواب ضرور دینا۔ آج کا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیں وہ کون سی چیز ہے جس سے خیر اور بھلائی ملتی ہے، وہ کیا چیز ہے جس سے خیر ملتی ہے اور بھلائی ملتی ہے؟ بتائیں انشاءاللہ عز و جل۔ صبح 10 بجے اس کا جواب میں آپ کو دوں گا۔ کل تک دیکھنا نا کہ آپ بھائی بہنوں نے کیا جواب میں ہمیں لکھ کے بھیجا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اور کل جو میں نے اپلیکیشن کے بارے میں بتایا تھا، مجھے کمنٹ کر کے بتائیں کہ کس کس نے وہ ڈاؤن لوڈ کری ہے، انسٹال کری ہے، اور آپ کو اس کی لنک نہیں ملی ہو تو انشاءاللہ کل کو آنے والی ویڈیو میں اس کی لنک ہم ڈسکرپشن میں دے دیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی، شروع میں ہی بتا دیں گے اس کے بارے میں۔ جزاک اللہ آخر تک رکے رہنے کے لیے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ میرے لیے دعا کریں، میری فیملی کے لیے دعا کریں، ہر مسلمان بھائی بہن کے لیے دعا کرتے رہیں میرے عزیزو۔ ہاں، میری والدہ کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔
جزاک اللہ. ٹھیک ہے لیکن ابھی مکمل شفا ابھی ان کو نہیں ملی, ملے گی انشاءاللہ, ضرور ملے گی. اللہ کی ذات پر مجھے پورا بھروسہ ہے انشاءاللہ تعالی. ہلکی پھلکی پریشانیاں بیماری تو لگی رہتی ہیں, لیکن آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ میری والدہ کو مکمل شفا عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے. اپنا خیال رکھنا.